बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तली हुई चीज़ें खाने से चेहरे पर दाने निकल आते हैं। बकरी का बच्चा घर में पाल लें, घर से बलाएं टाल जाएंगी। ऊँटों पर रूखापन महसूस हो, पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। ऊँट का गोश्त खा लिया करें, आपकी उम्र बढ़ जाएगी। ऊँट का गोश्त जिस्मानी ताकत के लिए फ़ायदेमंद है। बंद गोभी का इस्तेमाल मोटापा कम करता है। वज़न कम करने के लिए अंडा खाएं, इसमें कैलोरीज़ की मिकदार कम होती है। काली मिर्च खाने से बदन के जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। जो औरत पालक खाती है, इसका चेहरा जवान नज़र आता है। मीठे पानी में मलट्ठी का टुकड़ा डालकर खा लें, हर किस्म की खांसी फौरी तौर पर ठीक हो जाएगी। अगर बैठे बैठे पाँव सुन्न हो जाएं, 2 मिनट के लिए खड़े हो जाएं, पाँव ठीक हो जाएंगे। बारीक दाने कलवंजी खाने से वज़न कम होने में मदद मिलती है। अखरोट खाने से कमर का दर्द ठीक हो जाता है। पेट में दर्द होने लगे या खाना हजम ना हो, खाने के बाद 1 चुटकी सौंफ खा लें। खाना जल्दी हजम हो जाएगा और पेट में दर्द भी नहीं होगा। ऐसे खाने जो दोबारा गर्म करने पर जहर बन जाते हैं। आलू पकाने के बाद अगर इसको कमरे के दर्जा हरारत पर छोड़ दिया जाए या फ्रिज में रखा जाए, दोनों सूरतों के अंदर इसमें बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं। दोबारा गर्म करने की सूरत में जहर की सूरत इख्तियार कर लेते हैं। चावल भी दोबारा गर्म करने पर इसमें बैक्टीरिया पैदा होते हैं और किसी तरह भी ख़त्म नहीं होते, जो कि इंसानी सेहत के लिए बहुत जहरीले साबित हो सकते हैं। ज़िंदगी के अंदर इंसानी जिल्द खुद को तकरीबन 800 बार मुकम्मल तौर पर तब्दील करती है। जो लोग ब्लड प्रेशर के मरीज़ हैं, इनको अनार का जूस फ़ायदेमंद है। काफ़ी के ज़्यादा सेब इंसान को बेदार करने में मुयस्सर है। बच्चों को ज़्यादा फीडर पिलाने से बच्चों के पट्टे कमज़ोर होते हैं। अक्सर औक़ात बच्चे देर से बोलना शुरू कर देते हैं, इसलिए बच्चों का फीडर जल्दी चढ़वा देना चाहिए। जो वाकई मर्द होते हैं वो अपने हालात से लड़ते हैं और जो कमज़ोर मर्द होते हैं वो घर की औरतों से लड़ते हैं। जिस ख़ानदान में मर्द हजरात की मौजूदगी में औरत की हुक्मरानी हो, इस जगह पर रिश्ता कभी मत करना। वो लोग जो गिरने के बाद भी फिर उठ कर खड़े हो जाएं, उन्होंने अपने पाँव नहीं बल्कि अपनी सोच बदली है। अगर इंसान दूसरों की चीज़ों पर नज़र रखे, इसकी अपनी चीज़ों की कदर कम हो जाती है। कौम के बदकिस्मत होने के लिए बस इतना ही काफ़ी है, इस कौम को लापरवाह टीचर मिल जाएं। जब शोहर प्यार बड़ी अल्फाज में अपनी बीवी को बुलाता है, ये अल्फाज थकी औरत में भी जान डाल देते हैं। कपड़ों को बेरंग होने से बचाना चाहते हैं तो इनको उल्टा करके धोएं और सुखाएं। औरतें सेहतमंद रहना चाहती हैं, हाथ से कपड़े धोने की आदत अपनाएं। डेंगू के मरीज़ हर 2 घंटे के बाद बकरी का दूध पिएं, इंशाल्लाह शिफा मिलेगी। जो बच्चे बचपन में शरारती होते हैं, ऐसे बच्चे ज़हीन होते हैं। शाम को ज़्यादा ऑयली चीज़ें खाने से बीमारियां जन्म लेती हैं। जिन लोगों के बाल वक्त से पहले सफ़ेद हों, वो मछली का इस्तेमाल करें। अगर हर वक्त टांगों में दर्द रहता है तो पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें। टांगों में दर्द की सबसे बड़ी वजह पानी की कमी का होना है। दही खाने से पेट की चर्बी दूर हो जाती है। जो इंसान हर महीने में सिर्फ 3 दिन सुबह के टाइम शहद चाट ले, वो किसी भी बीमारी का मुंह नहीं देखता। पेट के कीड़े मारने के लिए रात को सोते वक्त 1 सेब खाएं, मगर सेब खाने के बाद पानी ना पिएं। 7 रोज़ तक ऐसा करने से पेट के कीड़े हलाक हो जाएंगे। मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से उम्र में इजाफा होता है। चेहरे पर जुड़ियों वाली खवातीन चावलों को पीसकर इसमें नींबू के चंद कतरे मिलाकर चेहरे पर लगाएं, 3 दिन में जुड़ियां खत्म हो जाएंगी। काले कपड़े पहनने से दिमागी कमजोरी होती है। अपने महबूब बंदे के साथ रहने से आपका डिप्रेशन कम हो जाएगा। नहाने से कबल काला नमक चाख लो, बुढ़ापा जल्दी नहीं आएगा। शुगर से बचने के लिए कसूरी मेथी रोजाना इस्तेमाल करें, बदहजमी के लिए मुफीद है। नींबू पानी जिस्म की गर्मी को दूर करने में मुफीद है। आलू बुखारा खाने से जिल्द खूबसूरत हो जाती है। खाने के फौरी बाद सोने से गुरेज करें, वरना मैदा कमज़ोर हो जाएगा। शलजम की सब्जी खाओ, ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहेगा। ज़्यादा चावल खाने से दमा की बीमारी होती है। आँख का दुखना अंधा होने से महफूज रखता है। हाथों और पाँव के गैर ज़रूरी बालों से छुटकारा पाने के लिए हल्दी बहुत मुफीद चीज़ है। अगर दांत टेढ़े हो गए हैं, दांतों पर रोज़ाना मसवाक करें, दांत सीधे हो जाएंगे। पुदीने को दर्द वाली जगह पर मसलने से दर्द खत्म हो जाता है। दिन के वक्त अगर 1 प्याज खा लिया जाए, इससे खून पतला रहता है और खून की रवानी बेहतरीन हो जाती है। कच्चा प्याज खाने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। डिप्रेशन से निजात के लिए साबुत इसबगोल 1 चम्मच सुबह नहार मुँह, 1 चम्मच असर के वक्त दूध या पानी के साथ पी लें। अगर आप अपने मैदे को ठीक रखना चाहते हैं, खाने के बाद थोड़ा सा गुड़ खा लें। दांत में दर्द है, इलायची वाली चाय पिया करें, दांत का दर्द फौरी तौर पर ठीक हो जाएगा। जो दाईं करवट लेकर सोता है, कमर का दर्द नहीं होता। कमर का दर्द हो तो सौंफ के चंद दाने दूध में डालकर पी लिया करें। अगर रात को नींद ना आए तो मुंह में छोटी इलायची रख लो, नींद पुरसकून आएगी। अगर मसाने की कमज़ोरी हो जाए, पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करने से मसाने की कमज़ोरी दूर हो जाती है।
اگر جسم میں آئرن کی کمی ہو تو میتھی کے دانوں کا استعمال کریں، اس سے جسم میں آئرن کی کمی دور ہو جاتی ہے۔ امرود کے بیج کھاؤ، چہرہ صاف اور شفاف ہوگا۔ امرود زیادہ کھانے سے چہرے پر چمک آ جاتی ہے۔ نہار منہ سیب کھانے سے آنکھوں کے حلقے مٹ جاتے ہیں۔ لونگ کا دانہ منہ پر رکھ کر لینے سے مسوڑوں کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ کھانا کھا کر سو جانے سے طاقت میں کمی آتی ہے۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ پیٹ کی چربی بڑھ جائے تو چقندر کو کھا لیا کرو۔ شام کو مونگ پھلی مت کھاؤ، دمہ ہو جائے گا۔ چہرے پر پیاز کا عرق لگانے سے چہرے کے داغ دھبے دور ہو جاتے ہیں۔ بالوں کو سیدھا کرنا ہے، بالوں کو ایلو ویرا سے دھو لو۔ شام کو چاول مت کھاؤ ورنہ چربی بڑھ جائے گی۔ چاولوں کے دانے توے پر گرم کریں، اگر کچھ دیر میں دانے پگھلنا شروع ہو جائیں تو اچھے چاول نہیں ہیں۔ سوتے وقت اگر ہراٹے لینے کی عادت ہے، سونے سے پہلے نمکین پانی سے غرارے کاٹ لو۔ کچے مونگرے چبا لینے سے خواتین میں بانجھ پن کی بیماری نہیں آتی۔ قریب بیٹھ کر ٹی وی دیکھنے سے انسان جلدی بہرا ہو جاتا ہے۔ اگر ہاضمہ خراب ہو، لیمبو کا چھلکا چبانے سے ہاضمہ ٹھیک ہو جائے گا۔ ہری مرچ کا استعمال سانس کی تکلیف سے بچاتا ہے۔ جب بھی بھوک لگے فوراً کھانا نہ کھائیں بلکہ کچھ دیر ٹھہر کر کھائیں، اس سے جسم میں طاقت آتی ہے۔ جس گھر میں ہر جمعرات کو چراغ جلایا جاتا ہے، اس گھر میں نحوست کبھی نہیں آئے گی۔ روٹی کھانے کے بعد آم کھا لینے سے معدے کی جلن دور ہوتی ہے۔ سانولے رنگ کے لوگ کچا دودھ استعمال کریں، اس سے ان کی رنگت نکھر جائے گی۔ صبح نہار منہ دہی کھانے سے چہرے کی جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ سر میں شدید درد ہو، پالک نہ کھائیں، آپ کے سر کا درد مزید بڑھ جائے گا۔ روزانہ صبح کو اٹھ کر گھاس پر چلنے سے ڈپریشن سے نجات ملتی ہے۔ پیشاب رک رک کر آئے، دہی میں سبز مرچ ڈال کر کھاؤ، پیشاب روانی سے آئے گا۔ جو عورتیں حمل کے دوران زیادہ انار کھاتی ہیں، ان کی اولاد ذہین ہوتی ہے۔ جس گھر میں برگر کا درخت ہو وہاں رزق کی کمی نہیں آتی۔ جس کو اولاد کی خواہش ہو وہ اسی دن سے کشمش اور گری اچھی قسم کی لے کر کھانا شروع کرتے اور پانی مٹی کے کٹورے میں پیے۔ جس گھر میں صاف ستھرائی کا خیال نہیں رکھا جاتا وہاں رزق کی کمی ہونے لگتی ہے۔ اگر تم غلطی نہیں کرو گے تو کیسے پتہ چلے گا کہ کون تمہارے گرنے کا انتظار کر رہا ہے؟ بوڑھی عورت کے ہاتھ سے سر پر مالش کرواؤ، دماغ تیز ہو جائے گا۔ اگر مثانے میں گرمی ہو جائے، کھٹی چیزوں سے پرہیز کرو۔ جب کوئی مشکل وقت آئے یا قادرو 41 مرتبہ پڑھیں، اس عمل کی برکت سے انشاءاللہ مشکل حل ہو جائے گی۔ صبح کو انڈا کھانے سے معدہ صاف ہوتا ہے۔ سوکھی کھجور کھانے سے دماغ اور دل دونوں کو طاقت ملتی ہے۔ اکثر گرم چائے کا گھونٹ بھر لینے سے زبان جل جائے، اس جلن کو دور کرنے کے لیے 2 کیلے کھا لیں۔ اچھے کپڑے کی پہچان ہے، کپڑے کو اچھی طریقے سے پانی میں ڈبو دیں، اس کا رنگ نکلنے لگے تو جان لیں یہ کپڑا اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ بے روزگار ہیں، پریشان نہ ہوں، اول آخر 11 بار درود شریف کے ساتھ ایک تسبیح صبح اور شام سورۃ قریش پڑھیں، انشاءاللہ غیب سے مدد ہوگی، اچھا روزگار ملے گا۔ معدے کی گرمی سے جان چھڑوانے کے لیے سونف والا پانی پی لیا کریں۔ نہاتے وقت جسم پر تیل لگانے سے جسم کی سستی دور ہوتی ہے۔ گہرے رنگ کے کپڑے پہننے سے عورتوں کو پسینہ زیادہ آتا ہے۔ اگر آپ کے ہاتھ اور پاؤں کی جلد سیاہ ہے تو سونے سے پہلے لیمبو کا رس لگائیں۔ جب دمے کی شکایت ہو، پیاز زیادہ استعمال کریں۔ گنے کا جوس پینے سے پرانی قبض کھل جاتی ہے۔ انسانی جسم میں طاقت ڈالنے کا جادوئی میوہ اخروٹ ہے۔ اخروٹ کا حلوہ کھانے سے ہر قسم کی بدن کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ ایسی عورت کبھی بوڑھی نہیں ہوگی جس کا مرد اس کی بار بار تعریف کرے۔ اگر آپ کسی وقت بے چینی ہو رہی ہے، 2 خشک میوہ جات کھا لیں، دیسی گھی اور ہلدی ملا کر چہرے پر لگائیں، جھریاں غائب ہو جائیں گی۔ نمک سے بنی ہوئی غذائیں کھانے سے آپ کا جسم پھولنے لگتا ہے۔ کان بناتے وقت اگر آپ کے پاس پیسے کم ہوں، 151 مرتبہ درود تنجینہ پڑھنا شروع کریں، اللہ تعالیٰ ثواب پیدا کریں گے۔ پھلوں میں آڑو اور ناشپاتی، انار، امرود کا جوس، کچے سیب کا جوس پینے سے جسم کو طاقت ملتی ہے۔ نیم کے پتے چبانے سے بدن کی جلد تر و تازہ ہو جاتی ہے۔ ایلو ویرا کا پودا کاٹ کر بازو پر لگانے سے بازو پر بال نہیں آتے۔ رات کو باوضو ہو کر سونے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ رات کو باوضو ہو کر سونے سے جنات حملہ نہیں کرتے۔ رات کو دیا جلا کر سونے سے آنکھوں کی نظر تیز ہوتی ہے۔ صبح نہار منہ ادرک کھانے سے شوگر جیسی بیماری سے چھٹکارا مل سکتا ہے۔ دن میں 4 سے 5 کھجوریں جسم میں خون کی کمی کو پورا کرتی ہیں۔ ناشتے میں جامن کھائیں، اس سے آپ کی غذا جلدی ہضم ہوگی، معدہ ہمیشہ مضبوط رہے گا۔ رات کو کھانا کھانے کے بعد گڑ کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا چوس لیں، انشاءاللہ کبھی بدہضمی نہیں ہوگی۔ زیتون کا تیل جسم کی نشوونما اور جلدی امراض کے لیے مفید ہے۔ مٹھی بھر بھنے چنے ایک کھجور کھانے سے بار بار پیشاب آنے کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے۔ فالسے کا شربت پینے سے معدے کی جلن اور تیزابیت ختم ہو جاتی ہے۔ دہی کھانے سے ڈپریشن اور ذہنی دباؤ سے چھٹکارا ملتا ہے۔ برفی کھانے سے بندہ جلدی بوڑھا ہو جاتا ہے۔ نہار منہ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ دودھ میں سیب کا رس شامل کر کے پینے سے چہرے پر نکھار آ جاتا ہے۔
دال چینی کی چائے بنا کر پینے سے پیٹ کی رسولی ختم ہو جاتی ہے۔ ٹھنڈے کمرے میں سونے سے وزن کم ہونے میں مدد ملتی ہے۔ اگر بدن کی سوجن میں کوئی بھی مسئلہ ہو، لوکی کا سالن بنا کر کھایا کریں، اس سے بدن کی سوجن میں آرام ملتا ہے۔ دہی میں چینی ڈال کر کھانے سے پیٹ کے درد سے آرام ملے گا۔ کچی گاجر چبا کر کھانے سے چہرے کی تمام جھریاں ختم ہو جاتی ہیں۔ نظر کو تیز کرنا چاہتے ہیں؟ بند گوبھی کے پتے کاٹ کر آنکھوں پر رکھ لیجئے۔ نظر تیز کرنے کے ساتھ ساتھ آنکھوں کو ٹھنڈک ملتی ہے، جلن بھی ختم ہو جاتی ہے۔ ہار منہ فالسے کا جوس پینے سے معدے کی تیزابیت دور ہو جاتی ہے۔